بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اس ویڈیو میں ہم آپ کو ایک اکثر پوچھے جانے والے سوال کا جواب دیں گے. سوال یہ ہے کہ کیا چند ماہ قبل کسی وجہ سے ڈی پورٹ ہونے والوں کو کسی دوسرے ویزے پر مملکت آنے کی اجازت ہے؟ تو ذہن میں رکھیں وہ افراد جنہیں مملکت سے شعبہ ترحیل یعنی ڈی پورٹ سے بے دخل کیا گیا ہے انہیں تا حیات مملکت کے لیے بلیک لسٹ کر دیا جاتا ہے. ایسے افراد کسی بھی ورک ویزے پر مملکت نہیں آ سکتے، البتہ انہیں صرف حج اور عمرہ ویزا پر ہی مملکت آنے کی اجازت دی جاتی ہے. یہاں یہ بات بھی واضح کر دوں کہ نئے قانون کے نفاذ سے قبل ڈی پورٹ ہونے والے افراد پر مخصوص مدت کے لیے مملکت آنے کی پابندی عائد کی جاتی تھی. تاہم ایسے افراد کے لیے پابندی کا عرصہ 5 برس ہوا کرتا تھا، بعد میں اسے 3 برس کر دیا گیا تھا. مگر نئے قانون کے نفاذ کے بعد ایسے تمام غیر ملکی کارکن جنہیں سعودی عرب سے بے دخل کیا جاتا ہے ان پر تا حیات مملکت میں ورک ویزے پر آنے اور یہاں ملازمت کرنے پر پابندی عائد کر دی گئی ہے. ایسے افراد صرف عمرہ اور حج کی غرض سے ہی آ سکتے ہیں، اس کے علاوہ نہیں. امید ہے آپ کو یہ شارٹ انفارمیشن پسند آئی ہوگی. عمرہ اور حج سے ریلیونٹ مزید انفارمیشنز کے لیے ہمارے چینل کو وزٹ کیجیے. اپنا خیال رکھیے. جزاک اللہ. اللہ حافظ.